ناظرین آپ کو کوٹ ادو سے اہم خبر دیں گے، جہاں صفائی کے ناقص انتظامات، جگہ جگہ پڑے گندگی کے ڈھیر، میونسپل انتظامیہ کو منہ چڑھانے لگے۔ محرم الحرام کے موقع پر مجالس جلوسوں کے روٹس کو بھی صاف نہ کیا جا سکا، جلوس و مجالس میں شامل ہونے والے زائرین کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ صفائی نہ ہونے اور سیوریج کے پانی میں ڈینگی کے پھیلنے کے خدشات بڑھ گئے ہیں۔ شہریوں نے دائرہ دین پناہ میں صفائی کی بگڑتی ہوئی صورتحال پیش نظر کمشنر ڈیرہ غازی خان اور ڈی سی او مظفر گڑھ سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔